सब्सक्राइब करो यार, चैनल को कोई सब्सक्राइब नहीं करता है। प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा एम प्लीज़ पूरा कर दीजिए। प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। अमेरिका और चीन के दरमियान बढ़ते इख्तलाफात पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं। देखिए, जहां भी दो ममालिक के साथ आपकी दोस्ती हो और दो ममालिक आपस में एक दूसरे के दुश्मन हो, तो वहां मुश्किलात होती है। डिप्लोमेसी के लिए एक चैलेंज बन जाता है। आपको बैलेंस क्रिएट करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि दोनों आपके दोस्त हैं और दोनों आपसे डिमांड कर रहे हैं कि जी आप हमारा साथ दें। तो इसमें डिप्लोमेसी का एक तरह से इम्तहान होता है। कामयाब डिप्लोमेसी वही है जहां आप दोनों के साथ एक ऐसा ताल्लुक रखें कि आप उनके झगड़े में तो फरीक ना बने, उनकी लड़ाई में फरीक ना बने, लेकिन दोनों के अपने जो आपके साथ मामलात हैं उनमें आपका रवैया दोस्ताना रहना चाहिए। सही। अब मिसाल के तौर पे, अगर अमेरिका ये चाहे कि हम चाइना के खिलाफ खड़े हो जाएं उनका साथ देने के लिए, तो अमेरिका को पहली बात तो ये है कि ये हक नहीं पहुंचता, वो अपने किरदार को देखे। उन्होंने जिस तरह भारत को नवाजा है, जानते हुए कि हमें भारत से एक एग्जिस्टेंशियल थ्रेट है, जो कि भारत और पाकिस्तान जंगें भी लड़ चुके हैं, अमेरिका और चाइना तो नहीं लड़ चुके जी। और इतना पाकिस्तान का नुकसान भी हुआ, और फिर भारत का साथ देने में अमेरिका को कोई शर्म महसूस नहीं हुई। तो हमें इस मामले में झिझकना नहीं चाहिए। हमें यही उनको बताना चाहिए कि हम आपके मफादात के खिलाफ कोई काम नहीं करेंगे, लेकिन हम ये नहीं कर सकते कि जो आपका दुश्मन है उसको अपना दुश्मन बना लें। बिल्कुल सही। लिहाजा उनको आप टाल सकते तो हैं। ताल्लुकात में तवाज़ुन बरकरार रखना पड़ेगा। जी जनरल साहब, आप क्या समझते हैं कि क्या अमेरिका और चीन के दरमियान बढ़ते हुए इख्तलाफात पाकिस्तान के लिए मुश्किलात पैदा कर सकते हैं? देखें, दुनिया में कहीं भी कॉन्फ्लिक्ट होगा ना, तो मुश्किलात तो सारे ममालिक के लिए होंगे। और चीन और के साथ हमारे बहुत देरीना और बहुत ही अच्छे ताल्लुकात हैं, और अमेरिका को भी हम अपना दुश्मन नहीं गर्दानते। अमेरिका एक सुपर ताकत है, उनसे हमारे अच्छे ताल्लुकात हैं और वो हम रखना चाहते हैं, और वो हम समझते हैं कि मफाद में है खित्ते के में, और अमेरिका को भी पता है कि पाकिस्तान अहमियत का अमल है। तो हम ये नहीं बिल्कुल चाहेंगे कि किसी तरीके से भी चीन और अमेरिका का हो, और ना ही चीन चाहता है। चीन भी पीसफुल को एग्जिस्टेंस की बात करता है। चीन भी तिजारत और ट्रेड की बात करते हैं, और वो इसकी बाकायदा उसका अमली नमूना ये है कि उन्होंने जितनी इन्वेस्टमेंट की हुई है, ओवर $1 ट्रिलियन तो जो अमेरिका ने उनका उधार देना है। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स हैं वो वहां पढ़ रहे हैं, और जो तालीमी अदारे हैं वहां उनके चल रहे हैं। वो कहा गया, मैं आज ही पढ़ रहा था कि $32 बिलियन की जो इकोनॉमी को मिलती है वो ये चाइनीज स्टूडेंट्स की वजह से मिलती है। फिर चाइनीज जो हैं बहुत से टूरिस्ट आते हैं, और बहुत सी टूरिज्म की जगह में अमेरिका में चाइनीज के अंदर लिखा होता है, क्योंकि चाइनीज टूरिस्ट को वो फैसिलिटेट करते हैं। तो इनके बहुत सी स्टेक्स आई हैं। तो मेरे ख्याल में ये नहीं होना चाहिए। ये अगर होगा तो हमारे लिए अच्छा नहीं होगा। बिल्कुल सही। जनरल साहब, दूसरी तरफ यूरोपीय यूनियन के जो वज़ीर ख़ारजा हैं उनकी तरफ से एक बयान सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि चीन जो है वो आलमी ताकत के लिए अमेरिका की जगह ले रहा है। गोया कि अभी शायद ऐसा कहना कबल अज़ वक्त होगा, और दफ़ाई एतबार से देखा जाए तो चीन की और अमेरिका की सलाहियत में बहुत फ़र्क है। अमेरिका को वाज़ेह बढ़तरी हासिल है, लेकिन जिस तरीके से चीन माशी तौर पर तरक्की कर रहा है, क्या उसकी बुनियाद पर यह कहा जा सकता है कि कुछ दहाइयों के बाद चीन दुनिया की नंबर 1 या सबसे बड़ी आलमी कुव्वत होगी? देखें, ये तो रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह है कि जो फाइनेंशियल या कमर्शियल या इकोनॉमिक सेंटर ऑफ ग्रेविटी है वो मगरब से मशरक की तरफ आ रहा है, और चीन जो है वो बहुत आगे एक्सेल करते हुए तीसरे नंबर पे इकोनॉमी थी, अभी जापान को सरपास करके दूसरे नंबर पे है। और कहा यह जा रहा है कि 1-2 दहाइयों में चीन दुनिया की सबसे मजबूत मुआशी ताकत बनेगा। लेकिन ये बात भी आपने बिल्कुल ठीक कही है कि जहां तक मिलिट्री हार्डवेयर का ताल्लुक है, टेक्नोलॉजीज का ताल्लुक है, वो अमेरिका का भी एज है। अमेरिका का तकरीबन $1500 अरब डिफेंस पे खर्च करते हैं, इतना चाइना तो नहीं करता। और उन्होंने एक बहुत बड़े फ्लीट और बहुत बड़े एयरक्राफ्ट कैरियर्स और वो वगैरह रखे हुए। लेकिन चाइना है, और चाइना कंबाइंड विद रशिया जो है ये बड़ी ताकत बनती है। तो इसलिए मिलिटरीली अभी अमेरिका आगे है और क्वाइट सम टाइम रहेगा,
لیکن اکنامکلی چین اس کو سرپاس کر سکتا ہے اگر کوئی ایسی ناگہانی آفت نہ آ جائے۔ اچھا طاہر عالم خان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں اگر ہم چین اور امریکہ کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کی بات کریں تو چین کے ساتھ ہم بہت سارے مختلف منصوبوں کے اوپر کام کر رہے ہیں، جس کی سی پیک ایک بڑی اہم مثال ہے، اور اس کے ساتھ جب ہمیں عالمی مالیاتی اداروں کی طرف دیکھنا پڑتا ہے تو ہمیں امریکہ کی مدد چاہیے ہوتی ہے۔ اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا امریکہ اور چین کے درمیان اگر اختلافات بڑھتے ہیں تو اس میں پاکستان کے لیے نئے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں؟ پاکستان شدید مخمصے میں پھنس جائے گا، میں سمجھتا ہوں اگر یہ جنگ ہوتی ہے جس کے امکانات میں اگرچہ بہت کم دیکھتا ہوں۔ نہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ چین اور امریکہ کے درمیان اگر اختلافات بڑھتے ہیں تو پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں؟ بہت مشکلات پیدا ہوگی، اور اگر ان میں جنگ جیسی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے تو پاکستان کے لیے یہ فیصلہ کرنا کہ وہ کھل کر چائنا کا ساتھ دے یا نہ دے، یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا۔ اور جیسا کہ آپ نے خود کہا کہ امریکہ کی اگر ہم مخالفت میں جاتے ہیں تو پاکستان جو پہلے ہی بہت سے معاشی معاملات میں گھرا ہوا ہے، امریکہ اس کا معاشی طور پر مکمل اسے ناک کا دم کر سکتا ہے پاکستان کو، اور جتنے بھی ادارے ہیں ڈونر ادارے، IMF ہو گیا، ورلڈ بینک ہو گیا، اس تمام کو استعمال کر کے پاکستان کو معاشی طور پر کلاش کر سکتا ہے۔ اور چائنا بہرحال جو ہے ہمارا قریبی ہمسایہ ہے، ہم یہ بھی نہیں کر سکتے کہ چائنا کے اگینسٹ جائیں، اور دوسری طرف ہم چائنا سے یہ توقع بھی نہیں کر سکتے، اور جو کہ چائنا کا ایک ریکارڈ ہے کہ وہ ہماری اتنی زیادہ کوئی معاشی مدد کرے کہ ہم امریکہ کی طرف سے پاکستان پر مسلط کی گئی معاشی مصیبتوں سے نجات حاصل کر سکیں۔ تو میرا خیال ہے کہ ان حالات میں پاکستان کو بہتر ڈپلومیسی کے ذریعے سے دونوں کے ساتھ تعلقات بہتر رکھنے ہوں گے، اور اس جنگ کا اور اس تنازع کا کھل کھلا کر حصہ نہیں بننا ہوگا۔ بڑی واضح مثال ہے انڈیا کی کہ انڈیا کے رشیا کے ساتھ جو تعلقات ہیں وہ انتہائی اچھے ہیں جی، اور امریکہ کے ساتھ میں بہت سے معاہدوں میں وہ رشیا کے ساتھ شامل ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا نے امریکہ کے ساتھ بھی بڑے گہرے تعلقات پیدا کیے ہیں۔ تو پاکستان کی جو ہماری فارن ڈپلومیسی ہے ہمیں اسے استعمال کرنا ہوگا اس موقع پر، اور اس صورتحال پر بہت ہی محتاط رویہ اختیار کرنا ہوگا۔ بالکل صحیح، آپ نے کہا کہ چین اور امریکہ کے درمیان اگر اختلافات بڑھتے ہیں تو پاکستان کے لیے مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ مجھے مختصراً ذرا یہ بھی بتائیے گا، اب تک کی اگر صورتحال کو دیکھا جائے تو کیا پاکستان چین اور امریکہ کے درمیان تعلقات میں توازن برقرار رکھنے میں کامیاب رہا ہے؟ لیکن پاکستان ایک چھوٹا ملک ہے، پاکستان کی بین الاقوامی سطح پر آواز اتنی بلند نہیں ہے، صحیح، کیونکہ معاشی طور پر بھی پاکستان ایک اسٹرانگ کنٹری نہیں ہے۔ ٹھیک، خطے کی جغرافیائی حیثیت ہماری ایسی ہے جو کہ ہم میں کچھ طاقت پیدا کرتی ہے، خاص طور پر امریکہ کو ہماری ضرورت ہے بالکل صحیح، طالبان کے ساتھ مذاکرات کے لیے، افغانستان میں امن لانے صحیح، آپ کا جواب ہے، تو اس حد تک ہم کچھ کام کر سکتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ بریگیڈیئر طارق زمان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا چین اور امریکہ کے درمیان بڑھتے ہوئے اختلافات پاکستان کے لیے مشکلات پیدا کر سکتے ہیں؟ دیکھیں اشتیاق گوندل صاحب، لفظ مشکلات آپ نے کہا تو میں کہوں گا کہ پاکستان پہ کب مشکلات نہیں تھیں؟ اس ماضی میں ہم اس سے بڑی بڑی مشکلات کا سامنا کرتے رہے ہیں۔ آپ پہ سینکشنز بھی لگیں، جب آپ نے نیوکلیئر ایکسپلوژن کیا تب بھی، اس کے علاوہ بھی گائے بگائے۔ اور امریکہ از ناٹ یور ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ۔ اگر آپ امریکہ پہ ہی ٹوٹل ریلائنس کریں کہ جی امریکہ خدا نخواستہ ناراض ہو گیا تو شاید خدا ناراض ہو جائے گا، ایسا بالکل نہیں ہے۔ مشکلیں آپ نے سہ لی ہیں، اور وہ کہتے ہیں نا کہ رنج سے خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں اتنی پڑی مجھ پہ کہ آسان ہو گئیں۔ اب صورتحال کچھ ڈیفرنٹ ہے۔ الحمدللہ آج پاکستان اسٹریٹجیکلی ریجن میں بہت بہتر حالت میں ہے، بہت مضبوط حالات میں ہے۔ اس کا میں تھوڑا سا آپ کو تجزیہ کر کے بتا دیتا ہوں کہ دیکھیں پاکستان، چائنا، رشیا ٹرائکا، ٹھیک ہے، گون آر دا ڈیز کہ رشیا واز ایکسکلوسیولی ڈیڈیکیٹڈ فار انڈیا۔ ماضی کی وارز میں آپ دیکھ لیں، لیکن اب ایسے حالات نہیں ہیں۔ یہ سی پیک ہے، سی پیک سے 150 کلومیٹر کے فاصلے پہ رشیا بیٹھا ہوا ہے، رشیا کے بھی یہاں پہ سٹیکس ہیں، مطلب گانچے یا کون سی جگہ وہاں پہ آپ دیکھ لیں۔ اور پھر آپ دیکھیں رشیا کے اندر جو مسلم سٹیٹس ہیں
ان کا رجحان بھی آپ دیکھ لیں. اور رشیا از ناٹ ایکسکلوسو فار انڈیا, اس کو تو میں رول آؤٹ کرتا ہوں. اب دیکھیں امریکہ افغانستان سے تقریباً میں لفظ دفان وہ نہیں استعمال کرتا لیکن جا چکا ہے. اب اگر ریجن کے اندر امریکہ, اور پھر امریکہ کا اپنے حالات تو آپ دیکھ لیں. یہ جو آپ ان حالات میں کے تناظر میں دیکھیں تو اس وقت جو آپ کا کرونا اور اس کی وجہ سے امریکہ کی اپنی معیشت کو بھی دھچکا پہنچا ہے, ٹھیک ہے نا, اور اپنے اندر حقیقی فسادات گورے کالے کے دوسرے طرح چلیں جی وہ تو ایک ضمنی چیز ہے. لیکن انڈیا اور چائنا کا جو تنازع لداخ میں ہے اس کو بھی اس صورتحال میں آپ نے دیکھنا ہوگا. اور پاکستان